السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جنہیں گریشی میرا نام ہے, نیو ہیر امیج ہمارے ادارے کا نام ہے, جو صدیق ٹریڈ سینٹر گلبرگ 2 میں واقع ہے. یہ بچے ہمارے پاس آئے ہیں, ان کے سر پہ بال کا مسئلہ ہے اور بال خورا ہے, جس کی وجہ سے کافی انہوں نے علاج بھی کرائے ہیں مگر رزلٹ نہ مل سکا. اب یہ ہم ان کو فل کیپ لگائیں گے, جس کی پوری قلم ہوگی اور پورے بال ہوں گے, اور ان کی کٹنگ اور سیٹنگ آپ کو بعد میں دکھاتے ہیں کہ جن لوگوں کو یہ مسائل چلے آ رہے ہیں وہ ہمارے پاس تشریف لائیں اور اپنی پرسنالٹی کو اپ گریڈ کریں گے. اب ان کا ایریا دیکھیں کتنا خالی ہے, دکھائیں اپنا سر. یہ سارا ایریا خالی ہے کیونکہ پاکستان میں بے شمار ایسے پیشنٹ ہیں جن کے یہ پرابلم ہے مگر ان کو پتہ نہیں ہے کہ کہاں جانا چاہیے. اب جب آپ ان کا رزلٹ دیکھیں گے تو پھر آپ ہمارے پاس تشریف لائیں گے اور ایسی اچھی کوالٹی ہم آپ کو لگا کے دیں گے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.